یہ کراچی کے اندر طوفان آیا ہوا ہے, سوراب روڈ الاسف کے اوپر بالکل کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. یہ دیکھیں, اوئے ہوئے, او خدا, او خدا میرے خدا, بہت خطرناک طوفان ہے, بہت خطرناک طوفان ہے. اور یہ کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے, کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. صرف جو ہے نا یہ کار والا سائڈ میں ہو گیا ہے, یہ لوگ سائڈوں میں ہونا شروع ہو گئے. یہ دیکھو وہ آگے بھی کھڑا ہوا ہے, ایک سائڈ میں ہو گیا. اتنا خطرناک طوفان ہے کہ آگے کا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. لوگ سائڈوں میں کھڑے ہو گئے اسی وجہ سے کہ کوئی حادثہ پیش نہ آ جائے. صرف آندھی اور آندھی طوفان بس. یہ دیکھو لوگ یہ کھڑے ہوئے, یہ لوگوں نے اپنی کار رکشے کاریں پارک کر لی ہیں, سائڈوں میں لگا لی ہیں. دیکھو کاریں لوگوں نے سائڈ میں لگا لی ہیں.